الصلاة خير من النوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹورک. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے مل سکے. آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. کامنٹس باکس میں اپنا نام لکھ کر جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی تمام پریشانی کو دور کر دے عافیت کے ساتھ. آمین ثم آمین. ناظرین, آج ہم آپ کی خدمت میں دولت مند بننے کا خاص وظیفہ لے کر آئے ہیں, جس کی برکت سے آپ کے گھر میں رزق میں برکت آئے گی اور آپ کے گھر میں دولت آنا شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ. دوستو, ایک بات کا خیال رہے, چاہے غریبی ہو یا امیری ہو, آپ کے اندر گھمنڈ تکبر نہ آئے, کیونکہ اللہ کے نزدیک یہ بہت ہی ناپسندیدہ عمل ہے, کیونکہ اللہ دے کر بھی آزماتا ہے اور اللہ لے کر بھی آزماتا ہے. میری آپ سے گزارش ہے, جب بھی آپ اس عمل سے فیض حاصل کریں اور آپ کے پاس دولت آنا شروع ہو جائے تو آپ کے اندر تکبر نہ آئے. آپ کچھ پیسوں سے غریبوں میں صدقہ خیرات شروع کریں. اس نیت کے ساتھ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ضرور کامیابی عطا ہوگی. اس دعا کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مچھلی والی دعا جو یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی اور یونس علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی تھی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اس دعا کے ساتھ کوئی بھی دعا کرتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کر لیتا ہے. سبحان اللہ. اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے آج ہم آپ کی خدمت میں قرآن شریف کی سورہ نمبر 21, سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. جو آیت مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام نے پڑھی تھی وہ آیت ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. وظیفہ کرنے کے طریقے کو آپ سمجھ لیں. پہلے آپ وضو کر لیں, پھر عمل شروع کریں. 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں, جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو. پھر 100 مرتبہ مینس 100 ٹائمز آپ کو یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. پھر دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھے اور ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اپنے کاروبار کے لیے, گھر میں خیر و برکت کے لیے رو رو کر دل سے دعا مانگے. انشاءاللہ تعالی اللہ دعا قبول کرنے والا ہے. اس عمل کی کوئی تعداد نہیں ہے. اس عمل کو آپ کتنے بھی دن کر سکتے ہیں, اس سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہے. میری آپ سے گزارش ہے, اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں, کیونکہ یہ عمل آپ کے رزق اور دولت میں اضافہ کرے گا عافیت کے ساتھ انشاءاللہ تعالی. 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے, انشاءاللہ آپ کو مکمل فائدہ حاصل ہوگا. اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے. اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. ویڈیو کو لائک ضرور کریں, کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاویز نیٹورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں, کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں. میرا نام ہے شاویز خان. ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.